دنیا کی سب سے اہم بات انسانی صحت کی ہے۔ اگر آپ صحت مند ہیں تو دنیا کے امیر آدمی ہیں، اور اگر آپ مرضیں لے کر پھر رہے ہیں اور ارب پتی بھی ہیں تو دنیا کے غریب آدمی ہیں آپ۔ میری صحت کا راز میری 1971 کی ڈیٹ آف برتھ ہے۔ لوگ پوچھتے ہیں، حکیم صاحب آپ بالوں میں کلر کرتے ہیں؟ جناب آپ کا کیمرہ بھی دکھا رہا ہوگا، کوئی کلر نہیں ہے، نیچرل بال ہیں، اللہ تعالی کی طرف سے قدرتی دیے ہوئے بال ہیں۔ دنیا کی سب سے میٹھی اور لذیذ ڈش نیند ہے۔ میں خوب سوتا ہوں، 9 گھنٹے سوتا ہوں، اور دودھ بھی کوئی دن ایسا نہیں جس دن نہ پیا ہو، روزانہ دودھ پیتا ہوں، دیسی گھی میں کھانے بنے ہوئے کھاتا ہوں، مرغن غذائیں، کیمیکل کے جو بیرلر گوشت آیا ہے یہ استعمال نہیں کرتا ہوں۔ یہ ہیئر آئل ہے جس کی قیمت 450 روپے ہے، یہ خود ہم نے بنایا ہے، میری والدہ اور والد صاحب نے بنایا ہے، یہ میں رات کو اچھی طرح لگا کر سوتا ہوں، اور ایک ہم نے شیمپو بنایا ہے جو دن کو سر کے بال واش کر لیتا ہوں، اور رات کو سوتے ہوئے نکھار چائے جس کی قیمت 500 روپے ہے، وہ 1 چمچ دودھ میں ڈال کر اسی کے ساتھ نکھار مجون لیتا ہوں، یہ 1500 روپے اس کی قیمت ہے۔ یہ میری صحت کا راز ہے۔ آپ چاہیں تو، کسی کو چاہیے ہو تو ہمارے دوا خانہ ملتان میں ہمارا مطب ہے، یہاں سے TCS کے ذریعے آپ منگوا سکتے ہیں۔